20 जनवरी के बाद पीटीआई लेट के मुज़ाकरात करेगी और उस वक्त गवर्नमेंट अकड़ेगी। ट्रम्प कार्ड है ना, वही पीटीआई का ट्रम्प कार्ड है ना, पीटीआई खीसे से निकल के शहबाज शरीफ के खीसे में गिर गया, तो अकड़ेंगे उसी बेस पे ना। 2025 पाकिस्तान का टेक ऑफ का साल है और इस बार हमारे सिपह सलार से 2 more के बजाय पाकिस्तान कहेगा व्हाट्स इन इट फॉर मी। Pakistan was never a technical ally of the United States. I mean, there was no treaty of alliance with Pakistan. We recognize that Pakistan is still the Pakistani people fall victim to terrorist violence coming from across that border. We have, and for as long as we'll be in office here, remain committed to working with Pakistan to address those common threats and challenges. वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात के। बहुत एक अहम ये रिश्ता है पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी में बहुत कलीदी किरदार हमेशा ही रहा है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। मगर पिछली चंद सालों में न सिर्फ इस रिलेशनशिप में हम कह सकते हैं काफ़ी मसाइल भी आए हैं, वो शायद जो पहले की एक वार्मथ होती थी वो भी नज़र नहीं आई, मगर पिछले चंद महीनों से जब से ये वाज़े होना शुरू हो गया कि ट्रंप जो है अगले सदर बन जाएंगे पाकिस्तान के, तो शायद एक और चैलेंजिंग मोड़ आ गया इस रिलेशनशिप में। और अब भी अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो इस वक्त बहुत क़यास सराई होती है, हर वक्त ये बहस जारी रहती है कि जब नई इंतज़ामिया वाइट हाउस में पहुंचेगी तो पाकिस्तान से ताल्लुकात जो है वो कैसे होंगे। शायद पाकिस्तान के अलावा वाशिंगटन डीसी में भी जो पाकिस्तानी मौजूद हैं वो भी इस मसले पे बहुत गौर कर रहे हैं। आज ही डॉन अखबार में इस हवाले से एक बहुत तफसीली रिपोर्ट छपी। सीनियर सहाफ़ी अनवर इकबाल साहब, उन्होंने वाशिंगटन डीसी से ये फ़ाइल की। उसमें उन्होंने बताया कि पाकिस्तान इस वक्त जो है वो अमेरिका के अंदर कितनी अपनी जो एक हम कह सकते हैं सिफारती मशीनरी है उसको इस्तेमाल करने की एक कोशिश जो है वो नज़र आ रही है, ताकि ये जो एक रिलेशनशिप है ये आने वाले दिनों में अगर रीकैलिब्रेट होती है तो पाकिस्तान उसके लिए क्या कर सकता है। इस रिपोर्ट में ये बताया गया कि पाकिस्तान के जो सफ़ीर हैं अमेरिका में वो 20 दिन पाकिस्तान में पिछले दिनों में रह के गए हैं और वो शायद उन चंद सफ़ीरों में से थे जिनको वापस बुलाया गया फॉर कंसल्टेशंस, क्योंकि अमेरिका में एक इतनी बड़ी तब्दीली आ रही है। जाने से पहले भी वो वाशिंगटन डीसी में लॉबिंग करते रहे, अमरीकी कानून साज जो थे उनसे मुलाकातें कर रहे थे और वापस आकर भी वो ये जो एक्टिविटीज़ हैं उन्होंने जारी रखी। मगर वो वाहिद इंसान नहीं है जो इस तरह के एक्टिविटीज़ में इस वक्त मसरूफ़ है। दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट बेस है अमेरिका में, अनवर इकबाल साहब की रिपोर्ट के मुताबिक वो भी बहुत एक्टिव है। और डॉक्टर उस्मान मलिक साहब का उन्होंने ज़िक्र किया। पाकिस्तान अमेरिकन फ़िज़िशियन एसोसिएशन जो है उसमें वो एक अहम रोल प्ले करते हैं। उन्होंने भी अपनी जो एफ़र्ट्स की हैं उसकी वजह से 22 जनवरी को एक कांग्रेशनल हियरिंग जो है वो होगी वाशिंगटन डीसी में। ये सदर ट्रंप की स्वेरिंग इन सेरेमनी के 2 दिन बाद ये कांग्रेशनल हियरिंग है और इसमें भी पाकिस्तान की जो ह्यूमन राइट्स सिचुएशन है उस पर ये ब्रीफिंग होगी। बताया ये जा रहा है कि अभी तक 15 के करीब ऐसे कानून साज हैं जिन्होंने कमिट कर दिया है इस सारे मामले पे। ये भी कहना ज़रूरी है कि ऑफ़ कोर्स पाकिस्तान में बहुत बहस होती रही है इस बात पे कि जो नई इंतज़ामिया आ रही है उसके जो 2 अहम रुकन हैं जैसे कि रिचर्ड ग्रिनेल साहब और ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब, वो पाकिस्तान के हवाले से ट्वीट्स भी करते रहे हैं। इन सारे इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद इकबाल साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, डॉन से वाबस्ता है, वाशिंगटन डीसी से हमें ज्वाइन करें। और हमारे साथ मौजूद है जाहिद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, मुसन्निफ़ है, कॉलम नवीस है, ये भी फ़ॉरेन पॉलिसी पे बहुत गहरी नज़र रखते हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी अनवर इकबाल साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर आपने अपनी स्टोरी में भी बताया कि आजकल जिसको कहते हैं ना पाकिस्तानी, चाहे वो सिफारत खाने से उनका ताल्लुक़ हो या वो अमेरिका में रहते हो, हर कोई बहुत मसरूफ़ है इस वक्त लॉबिंग एफर्ट्स में। सर कुछ हमें भी तफसील बताएं जैसे कि आपने स्टोरी में भी जिक्र किया। ठीक, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रही हैं, क्योंकि एक नई इंतज़ामिया आ रही है तो एम्बेसी भी और पीटीआई और उनकी जो सपोर्टर हैं वो दोनों बहुत एक्टिव हो गए हैं
اور ہر سطح پہ کوششیں ہو رہی ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ ایک پہلے میں تھوڑی سی بات کی کریکشن کر دوں. یہ ہیئرنگ نہیں ہے، بریفنگ ہے. ہیئرنگ زیادہ فارمل ہو جاتی ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے کمیٹیز بنے. کمیٹی ابھی بنی نہیں ہے، نئی کانگریس آئی ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ پی ٹی آئی والے کتنے ایکٹیو ہیں. کبھی ابھی کمیٹی بنی بھی نہیں ہے اور انہوں نے کانگریس مین اور کانگریس ویمن کو انگیج کرنا شروع کر دیا ہے. رہی بات کہ ایکٹیو اتنے کیوں ہو رہے ہیں، تو اس کی ایک بڑی وجہ تو ظاہر یہ ہے کہ ایک نئی انتظامیہ آ رہی ہے، اور نئی انتظامیہ بھی ایسی آ رہی ہے جس کے بارے میں سب کے سب غیر یقینی کا شکار ہیں، اور پہلے بھی ہوئے تھے. مجھے یاد ہے جب ان کا پہلا ٹرم تھا تو اس میں ایک اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی سینئر آفیشل تھیں جو اب نہیں رہی، ریٹائر ہو گئیں. ان سے بریفنگ کر رہے تھے. ایک ہوتی ہے یہاں ڈیپ بیک گراؤنڈ بریفنگ، کہ وہ اس لیے ہوتی ہے کہ آپ اس کو لکھتے نہیں ہیں، وہ صرف آپ کو سمجھا دیتے ہیں کہ ایشوز کیا ہیں، تاکہ آپ کو لکھتے وقت آپ کے پاس آپ چیزیں واضح ہوں. اس میں انہوں نے ہم لوگوں سے یہ کہ ہم گفتگو کرتے ہوئے کہنے گے بھائی اور سب تو ٹھیک ہے، ہمارا سب سے بڑا کنسرن تو یہ تھا کہ رات کو ٹرمپ صاحب کی کیا ٹویٹ آ جائے گی اور صبح ہمیں کس چیز کی وضاحت کرنی پڑے گی. تو وہ غیر یقینی بھی ہے کہ ٹرمپ صاحب کچھ بھی کر سکتے ہیں. دوسری طرف پی ٹی آئی والوں کو یہ امید بھی ہے کہ چونکہ وہ ٹرمپ کیمپین سے انگیج رہے ہیں، ایک طرح سے انہوں نے، بلکہ ایک طرح سے کہ انہوں نے ان کو فارملی انڈورس کیا ہے، ان کے لیے لوگوں کو کہتے رہے ان کو ووٹ دیں. مجھے یاد ہے کہ واشنگٹن ڈی سی میں ان کا ایک جلسہ ہو رہا تھا، اس میں انہوں نے اپنی تقریر میں ان کے جو لیڈر سے انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ دیکھیں ہمارے سارے سپورٹرز جو ہے انہوں نے ٹرمپ کے وہ لگائے ہوئے ہیں، ٹیکس لگائے ہوئے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ہم سب ٹرمپ کو ووٹ دیں گے. تو وہ پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ وہ اس پوزیشن میں ہے کہ اپنے تعلقات کو استعمال کر کے حکومت پر پریشر لا سکے عمران خان صاحب کو ریلیز کروانے کے لیے. دوسری طرف ایمبیسی یہ سمجھتی ہے کہ ٹرمپ کا یعنی ایک تو انہوں نے اپنے پوزیشن کے دوران بھی صرف ایک دفعہ ذکر کیا تھا عمران خان صاحب کا، اور ان کی طرف سے کوئی ایسا بیان نہیں آیا. جو ان کے جو ممبرز ہیں ان کی کلوز سرکل کے، جیسے گرینل ہیں، رچرڈ گرینل، گرچہ زلمے خلیل زاد صاحب ابھی تک کلوز سرکل میں نہیں آئے ہیں، آ سکتے ہیں وہ بھی، تو جو وہ کہہ رہے ہیں تو اس میں ایمبیسی کا یہ کہنا ہے کہ جو لوگ ہیں ابھی تک انہوں نے اپنا حلف نہیں اٹھایا ہے. اب جب ایک دفعہ ایڈمنسٹریشن بن جائے گی، یہ لوگ حلف اٹھا لیں گے تو ان کا رویہ مختلف ہوگا، اور اس لیے وہ بھی سب سے یعنی انتظامیہ کے افراد سے بھی، آنے والی انتظامیہ کے لوگوں سے بھی اور کانگریس کے ممبر سے بھی مل کے سچویشن کو ڈیفیوز کرنا چاہ رہے ہیں. ہماری ایمبیسی جو ہے ہر جگہ جو ہمارے سفیر صاحب چاہتے ہیں کسی بھی میٹنگ میں جہاں کمیونٹی سے خطاب کرتے ہیں تو وہ یہ دو باتوں پہ زور دیتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں کہ آپ پاکستانی امریکن ہیں، آپ یاد رکھیں اس بات کو کہ ہمیشہ پاکستانی امریکن ہی کہلوائیں گے. آپ یہاں جو پولش رہتے ہیں وہ پولش امریکن کہلاتے ہیں، 200 سال بعد بھی آئرش امریکن کہلاتے ہیں. آپ پاکستانی امریکن کہلائیں گے، اپنی اس شناخت کو آپ چھوڑ نہیں سکتے. لہٰذا ایسا کام نہ کریں جس سے آپ کی اس شناخت کو نقصان پہنچے اور پھر آپ کے ملک کو نقصان پہنچے. بالکل ٹھیک، بالکل صحیح. زاہد صاحب آبویسلی بہت ایک تفصیل سے بتایا انور اقبال صاحب نے کہ اس وقت واشنگٹن ڈی سی میں کیا موڈ ہے ایٹ لیسٹ پاکستان کے حوالے سے. سر ایک موڈ یہاں اسلام آباد میں بھی ہے، جیسے انور صاحب نے کہا اور شاید صحیح بات کہی کہ وی ڈونٹ نو ہاؤ دا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن از گوئنگ ٹو ریئیکٹ. بٹ سر کچھ نہ کہیں نروسنس بھی بہت ہے، اور صرف نروسنس یہ ہم محسوس نہیں کر رہے. گزشتہ دنوں میں ایک آدھ دن پہلے ایکسپریس ٹریبیون میں بہت تفصیل سے سٹوری بھی آئی کہ جو پاکستان کی حکومت ہے یا پاکستانی ریاست ہے وہ ذرا اس وقت گھبرائی ہوئی ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ سے کس طرح کے تعلقات ہوں گے. دیکھیں یہ بات میرے خیال صحیح بات ہے کہ یہاں پہ نروسنس بھی ہوگی، اور پھر اس کے بعد پی ٹی آئی کے سرکلز میں کافی ایک امید کی فضا بنی ہوئی ہے کہ شاید ٹرمپ جب آئیں گے تو عمران خان کی رہائی کی بات کریں گے. میرے خیال یہ کہ دونوں طرف ایگزیجریٹڈ ہے فیلنگ، اور میرے خیال اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کی بدقسمتی سیاست رہی ہے، وہ ہمیشہ دیکھتی ہے کہ واشنگٹن میں کیا ہو رہا ہے. جہاں تک ٹرمپ کے تعلق ہے، دیکھیں بالکل صحیح کہا انور نے کہ انپریڈکٹیبلٹی جو ہے رہتی ہے. دوسری ایک اور بات بھی آتی ہے کہ جو لوگ نہیں سمجھتے ہیں، دیکھیں ٹرمپ کے جو انتظامیہ آ رہی ہے اس کے فارن پالیسی پرائورٹیز بہت ہی
مختلف ہیں جس کو ہم نہیں سمجھ جو ہمارے ملک میں لوگ جو ہیں اس کو سمجھ نہیں سکتے ہیں. اس وقت جو ہے پاکستان امریکہ کے ریڈار پہ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کو ایگزیجریٹڈ ہی وہ بات ہے کہ اگر فرض کیجئے کہ کچھ وہاں پاکستانی امریکن انہوں نے جو ہے ٹرمپ کی لابی کی ہوگی یا جو ہے اس کو ووٹ بھی دیے ہیں جیسے انور بتا رہے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ کیا وہ ایک براڈ پالیسی کو چینج کر سکتے ہیں؟ میرا خیال نہیں ہے. اگر اسی چیز کو دیکھ لیں کہ مشیگن میں جو کہ عرب ووٹ تھے وہ بہت ہی کرٹیکل ووٹس تھے اور لاسٹ ٹائم بائیڈن کی جیتنے میں جو ہے ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا. اس دفعہ کافی لوگ وہ سوئچ کر کے جو ہے وہ ٹرمپ کو بھی سپورٹ کیا, لیکن کیا اس کے ذریعے جو ہے ٹرمپ کی پرو اسرائیل پالیسی چینج ہوگی؟ نہیں چینج ہوئی ہے, بلکہ اگر آپ دیکھیں تو اور زیادہ جو ہے ایک واضح طور پہ انہوں نے اسرائیل کی حمایت کی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک حد تک تو لابی کر سکتے ہیں, لیکن میرے خیال یہ ہے کہ کوئی ایسی بات نہیں ہونے جا رہی ہے جس پہ کہا جائے کہ وہ پاکستان پہ دباؤ ڈالیں گے یا ان کو کوئی وابستگی ہے عمران خان سے. تیسری بات اور بھی نروسنس کیوں ہے نا, یہی ویسی بات کر رہا ہوں نا کہ ایک فضا بنا دی گئی ہے نا, لیکن جو اس کو گہرائی میں لوگ سوچتے ہیں ان کو سمجھ میں آتی کہ یہ چیز خامخواہ میں جیسے کہا ایگزیجریٹڈ فیلنگ ہے. اور دوسری ایک اور بات بھی ہے کہ ٹرمپ کی لیے نہ جمہوریت کوئی معنی رکھتی ہے نہ کوئی ہیومن رائٹس کے حوالے سے کوئی بات ہے. ان کے یہ چیز ان کی ڈکشنری میں یا ان کی جو پالیسی میں کہیں آپ کو نظر نہیں آئے گی. ایک اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ جیسے بہت زیادہ ایک بات آئے کہ ٹرمپ سے ذاتی دوستی تھی عمران خان کی. ذرا اس کو ذرا پہلے جا کے ذرا دیکھ لیں کہ پہلے 2 سال میں جو ٹرمپس کی ٹویٹ اگر دیکھ لیا جائے اس سال میں تو یہ تھا کہ ایک بہت ہی ہیوملیٹنگ ٹویٹس آتی تھیں پاکستان کے بارے میں بہت زیادہ, اور جس کا جواب جو ہے عمران خان نے بھی ایک دفعہ دیا تھا. ایک وقت میں کافی کشیدگی تھی. آخری 2 سالوں میں جو بہتر تعلقات ہوئے تھے ہمارے, اس میں کہیں پرسنل اس کی تاریخ تھی. اس وقت پاکستان کی ضرورت تھی امریکہ کو, کیونکہ مذاکرات شروع ہو چکے تھے طالبان کے ساتھ اور پاکستان کا ایک رول تھا. اور وہی دیکھیں جب زلمے خلیلزاد جو کہ اسپیشل نوائے تھے اور اس بات چیت کو کنڈکٹ کرے تھے, وہ ہر 10 دن بعد پاکستان آتے تھے. تو مسئلہ یہ تھا کہ اس کی نوعیت جو تھی, امپورٹنس جو تھی پاکستان کی, ایک ٹرانزیکشنل تھی ہمیشہ کے ذریعے کہ وہ اس وقت ہماری ضرورت تھی اور اس کی وجہ سے چیزیں جو ہے کچھ یعنی ایک لحاظ سے تبدیل ہمیں نظر آتی ہے. لیکن یہ کہنا کہ وہ کوئی عمران خان سے دوستی کی وجہ سے کوئی تبدیلی ہو رہی تھی پالیسی, تو میرے خیال غلط فہمی ہے. انور اقبال صاحب, سر جیسے آپ نے ذکر بھی کیا, جو سفیر ہیں پاکستان کے امریکہ میں وہ ابھی پاکستان کا دورہ بھی کر کے گئے ہیں, یہاں بھی کنسلٹیشنز ہوئی ہیں. اس کے بعد جیسے آپ نے بھی اس کا ذکر کیا اپنی سٹوری میں, سر کیا کوئی ایسی آپ کو ان کی واپسی کے بعد لگا کہ کوئی یہاں اسٹریٹجائزنگ ایسی ہوئی ہے جس کو اب وہ وہاں فالو کر رہے ہیں اس اسٹریٹجی کو واشنگٹن ڈی سی میں جا کے؟ واٹ واز دیٹ ٹرپ اباؤٹ؟ کوئی تفصیل معلوم ہوئی ہے, کیا فیصلے ہوئے یا کوئی اس طرح کی پالیسی بنائی گئی جو اب آپ کو ایمبیسی کی وہاں ایکٹیویٹیز میں نظر آ رہی ہے؟ ابھی تو آئے ہیں واپس, وہ پیر کے دن منڈے کو آئے ہیں وہ, اور ابھی تو جیٹ لیگ سے ہی نبٹ رہے ہوں گے. لیکن جو ہمارے ایمبیسی آفیشل سے جو گفتگو ہوئی ہے, انہوں نے اس سے یہی تاثر ملا کہ وہ آتے ہی دوبارہ ری انگیج کریں گے, جو یہاں یو ایس لا میکرز ہیں ان سے بھی اور پاکستانی کمیونٹی سے بھی. میں 2 باتوں کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. ایک تو بات جو ہے زاہد صاحب کی ساری باتوں سے میں ایگری کرتا ہوں, بالکل انہوں نے درست کہا, لیکن ایک چیز ہے جس کو اب آپ کو ذہن میں رکھنا پڑے گا پاکستان کے پالیسی پلانرز کو. جو پاکستانی جب نئے آئے تھے اس ملک میں, اس وقت ان کا رویہ یہ تھا کہ اگر ایمبیسی میں بلا کے سموسے بھی کھلا دیے جائیں تو وہ جان نچھاور کرنے کو تیار ہوتے تھے, نعرے لگاتے ہوئے داخل ہوتے تھے, نعرے لگاتے ہوئے جاتے تھے. اب وہ ان کی یہاں روٹس بن گئی ہیں. اب ان کو وہ بالکل غیر سیاسی لوگ تھے, ان کو تھوڑی سیاست سمجھ میں آنے لگی ہے امریکہ کی. وہ تھوڑا اور اس میں آپ ہم پسند کریں یا نہ کریں, بہت بڑا رول پلے کیا ہے پی ٹی آئی کا. پی ٹی آئی سے پہلے پاکستانی کسی سیاسی ایکٹیویٹیز میں نہیں شریک ہوتے تھے. ہمارے علاقے سے الیکشن لڑ رہا تھا یہاں سے اسٹیٹ لیجسلیچر کا ایک پاکستانی نے, اور جس سے ہمارے ایم پی اے ہوتے ہیں, اور وہ بیچارہ 2000 ووٹ سے ہار گیا تھا, اور
تقریباً 6,000 پاکستانی ووٹ تھے، اور ہم نے چونکہ میں اس میں ساتھ آبزرو کرتا رہا تو 60 یا 70 پاکستانیوں نے صرف ووٹ ڈالے تھے، اور وہ بھی ان کے دوست احباب تھے، اور کسی نے ووٹ نہیں ڈالا تھا. لیکن اب یہ ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کی وجہ سے یہ لوکل لیول سے لے کے نیشنل لیول تک ہر لیول پہ پی ٹی آئی کے ورکرز یو ایس لا میکرز سے انوالو رہے ہیں. اس دفعہ میں نے الیکشن کمپین میں بھی دیکھا، پولنگ بوتھ میں بھی دیکھا، پاکستانی والنٹیئرز بیٹھے ہوئے تھے. تو اب یہ ہوگا کہ اب وہ سموسے کھا کے خوش نہیں ہوں گے، وہ ہر بات پہ اپنی اوپینین کا، آج پی ٹی آئی کا ایشو ہے کل نہیں رہے گا، لیکن یہ لوگ جو ایکٹیویٹ ہو گئے ہیں یہ ایکٹیویٹڈ رہیں گے اور یہ انفلوئنس کرتے رہیں گے. اس کے لیے انتظامیہ کو سموسوں سے ذرا آگے بڑھنا پڑے گا. یہ نہیں ہوگا، مطلب یہ تو میں نے کئی دفعہ ایسا دیکھا کہ انویسٹرز کانفرنس ہو رہی ہے اور اس ہال کو بھرنے کے لیے وہاں کیب ڈرائیورز کو لا کے آپ نے بٹھا دیا ہے. میں نے کئی دفعہ، کسی ایک سفیر کی بات نہیں ہے، سب ایسے ہی کرتے تھے، ان سے پوچھا بھی کہ بھائی یہ کہاں سے انویسٹمنٹ لائیں گے، لیکن ان کو ہال پورا کرنا پڑتا تھا. لیکن اب ایسے نہیں چلے گا. دوسری بات یہ دیکھیں کہ یو ایس کا کیا رویہ کی پالیسی کیا ہوگی. اس سلسلے میں ایک رپورٹ میں نے آج لکھی تھی جو کہ ابھی ڈان.com پہ 2-3 گھنٹے پہلے لگی ہے. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا، اس میں انہوں نے جو کربی ہیں، جو وائٹ ہاؤس نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کے اسپوکس پرسن ہیں، کمیونیکیشن ڈائریکٹر ہیں، انہوں نے بڑی مزیدار بات کی. ان سے جب سوال پوچھا کہ کل شام ایک بریفنگ میں، تو اس میں انہوں نے کہا کہ نہیں، پاکستان کبھی بھی ٹیکنیکلی پاکستان کبھی امریکہ کا اتحادی نہیں تھا، الائی نہیں تھا. کوئی ہم نے ایسی کوئی ٹریٹی نہیں سائن کی. البتہ ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی مدد کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، مگر پاکستان ہمارا الائی نہیں تھا. یہ رویہ تھا بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا. اور اس رویے میں جیسا کہ زاہد صاحب نے بھی کی طرف اشارہ کیا، میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھتا. ابھی پاکستان پرائیورٹی لسٹ پہ نہیں ہے. بالکل صحیح زاہد صاحب. بٹ obviously do you want to comment on what انور صاحب نے said، یا میں سوال پوچھ لوں؟ بیکاز میں پوچھنا آپ سے یہ چاہ رہی تھی کہ obviously بہت اہم انہوں نے جو نقطہ اٹھایا پاکستان تحریک انصاف کی جو وہاں سپورٹ ہے، یا سر ہمارے ہاں بھی بہت ایکٹیویٹی آج کل چل رہی ہے، اور اس کا ابھی تک جو ہمیں نتیجہ نظر آیا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ میرے خیال میں اب یہ کنفرم ہو گیا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں ان کے پاس انویٹیشن آ گیا ہے، جو 20 جنوری کا ایونٹ ہے واشنگٹن ڈی سی میں. تو سر حکومت کی لگتا ہے کہ سارا زور جو تھا، بیکاز ساتھ میں قیاس رائے بھی ہو رہی ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ دس واز ڈیفینیٹلی کہ حکومت نے بہت کوشش کی کہ شاید فارن منسٹر کے لیے بھی ایسا ایک انویٹیشن مل جائے، مگر ابھی تک اس کی کوئی اطلاع نہیں آئی. تو دس واز دی ایفرٹ آن دی ادر سائڈ. میرا خیال یہی بات ہے پاکستان کی، میں وہی بات کر رہا ہوں کہ پوری چیزیں نظریں جو ہیں واشنگٹن میں، ایک آپ کے پاس ایک دعوت نامہ آ گیا. میں اگر آپ بتاؤں، مزاری شیر علی مزاری جو ہیں، جی جانتی ہیں آپ ان کو؟ جی، اسلام آباد کے ایک بہت، انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے پاس بھی دعوت نامہ ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میں یعنی اس میں اتنے خوشی منانے کی ضرورت نہیں ہے. 2-2.5 انور کو پتہ ہے کتنے 2000 لوگ قصیب ہوتے ہیں. آپ اس میں جو ہے یعنی اس سے کوئی پالیسی میں تبدیلی یا پالیسی کی نشاندہی نہیں ہوتی ہے اس چیز سے. تو میرا خیال یہ کہ ایک تو یہ بات ہوئی. دوسری بات یہ کہ جو کربی کی بات ہے تو وہ اس بات کو جسٹیفائی کرتی ہے، جو کہ ہم پہلے بھی لکھتے رہے ہیں، کہ پاکستان کی جو تعلقات امریکہ کے ساتھ تھے، جو کہ 9/11 کے بعد جو ایک مضبوط بھی اور کہا جاتا تھا کہ نان نیٹو الائنس لائے بھی ہماری ایک حیثیت ہو گئی تھی، لیکن حقیقت میں ہماری جو ہمیشہ امریکہ کے ساتھ تعلقات رہے وہ ٹرانزیکشنل رہے ہیں. اس میں جو ہے یہ کوئی اس میں اسٹریٹجک اس میں کنورجن بہت ہی کم نظر آتی تھی. تو وہی بات آتی ہے کہ اس کو میرے خیال اگر دیکھا جائے تو حقیقت یہی رہی ہے، جو کہ امریکنس اب زیادہ زور شور کے ساتھ بات کر رہے ہیں، کیونکہ ایک یقین بات ہے کہ جب امریکہ یہاں سے افغانستان میں جنگ ختم ہوئی تو اس کے بعد جو پاکستان جو نوعیت تھی ہماری امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کی تھرو آؤٹ جو ہے پچھلے 15-16 سال میں بھی، تو اس کی نوعیت یہی تھی کہ ہمیں ایک لحاظ وہی ٹرانزیکشنل تھی کہ امریکہ کو ضرورت تھی افغانستان میں پاکستان کو، اور وہی چیزیں جو ہے ڈکٹیٹ کرتی چلی گئی. آپ کو پتہ ہے جس دن بھی امریکن فورسز وہاں سے نکلتی ہیں اس کے بعد جو ہے بالکل ایک فریز ہو جاتا ہے ہمارے تعلقات یہاں پہ. جو تھوڑا بہت جو زلمے خلیلزاد کا آنا جانا تھا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. اور تھرو آؤٹ 4 سال جو بائیڈن کے تھے اس میں آپ کو کوئی بھی اہم امریکن عہدیدار
पाकिस्तान नहीं आया। और वो मशहूर है कि बाइडन ने हर एक को फ़ोन किया, मैं ख्याल जितने भी सरबराहान ममलिकत थे सिवाय पाकिस्तान के। तो एक चीज़ नज़र आती है कि और ये चीज़ें जो है वो ख़त्म नहीं होंगी। लोगों को गलत फहमी है कि पर्सनलाइज जो बात करते हैं उसमें अगर आप देखें तो बाइडन की पॉलिसी अगर देखें इतनी इरेटिक, वो सही बात कर रहे थे कि कल क्या ट्वीट के ज़रिए होती है वो उनको खुद भी पता नहीं होता है। और इस वक्त जो है पूरा फोकस क्या है। अच्छा दूसरी मैं एक और बात को इस पर बात करूँ, जो आप कह रहे हैं कि पाकिस्तानी वहाँ पे एक्टिव हो गए हैं उनकी सियासत में, अच्छी बात है, लेकिन पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि उनकी पूरी सोच जो है वो पाकिस्तानी सियासत के हवाले से होती है। जब आप दूसरे लोगों को देखें जैसे इंडियन है फर्ज कीजिए, व्हेन दे लिव इन अमेरिका, दे जो है एक इंडियन की सूरत में दे पार्टिसिपेट इन अमेरिकन पॉलिटिक्स भी और हर चीज़ में करते हैं। हमारे यहाँ जो है इस वक्त भी एक्टिविटी जो है वो बहुत ही पार्टिजन एक्टिविटीज़ रहती हैं। मेरे ख्याल आगे चल के उसके नुकसान ज़्यादा होते हैं लेके। बिल्कुल ठीक। अनवर साहब ऑब्वियसली जैसे आपने भी और जाहिद साहब ने भी कहा कि हमारी तो अब पाकिस्तान की तो इतनी को ख़ास अहमियत ही नहीं है सर, पर अब आने वाले दिनों के अंदर चाहे हमारा IMF प्रोग्राम हो या इस तरह के जो शायद ऑन द फेस ऑफ इट लगे कि उनके ऊपर कोई खास फर्क नहीं पड़ता, वो बहुत रूटीन के टेक्निकल मामलात हैं। दूसरी तरफ जैसे पिछले दिनों में मिसाइल टेस्ट हुआ, उसके बाद कुछ कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस लगी, उस पे जो स्टेटमेंट्स आई, आर दीज इश्यूज जिन पे शायद कोई आप फर्क देख रहे हैं, जो शायद इतने बड़े इश्यूज ना हो ऑन द सरफेस ऑफ इट, बट इधर भी अमेरिका की तरफ से अ विंक एंड अ नॉड कैन मेक अ ह्यूज डिफरेंस। बिल्कुल, ऑफ कोर्स इट डज। लेकिन जैसे अभी आप लोग डिस्कस कर रहे थे इस बात को कि दावतनामा आया नहीं आया, अब आप देखिए, मैं पाकिस्तान की बात नहीं है, तीसरी दुनिया में हर तरफ यही होता है। मुझे बंगला आती है तो मैं कभी कभी बांग्लादेश के न्यूज़पेपर्स पढ़ लेता हूँ, तो मैं देख रहा था कि वहाँ भी खबरों के फ्रंट पेज पे, अखबारों के फ्रंट पेज पे खबर लिखी हुई है कि फलां को दावतनामा आ गया और फलां को नहीं आया। तो हर तरफ इस तरह होता है तीसरी दुनिया में। हालांकि दावतनामे का ये हाल है कि यहाँ एक साहब है GHQ बलोच, हमारे और जाहिर साहब के ज़माने में PID में होते थे, उनका नाम है गुलाम हुसैन कमर बलोच, उनको कहते हैं GHQ बलोच। तो वो यहाँ आ गए और उन्होंने यहाँ अमेरिकी गवर्नमेंट की जॉब की, और इस वक्त वो रिपब्लिकन पार्टी में खास तौर पर ट्रंप के ग्रुप में बड़े प्रोमिनेंट हैं। तो उनको 5-6 दावतनामे उनको आए हुए हैं, और उन्होंने एक 19 तारीख का यानी इनॉग्रेशन से पहले का एक टी पार्टी है उसका दावतनामा उन्होंने बगैर पूछे मुझे भी भेज दिया, तुम भी आ जाओ इसमें। तो दावतनामे तो यहाँ रिपब्लिकन पार्टी देती है और हर किसी को मिल जाते हैं। बात ये होती है कि क्या स्टेज पे आप ट्रंप जिस वक्त हल्फ ले रहे होंगे, उससे पहले वहां जब बैठे होंगे, उस वक्त आपको स्टेज पे बुलाया जाएगा या नहीं बुलाया जाएगा। तो उसमें तो लगता है कि जो ट्रंप चाह रहे हैं उसमें चाइनीज जो लीडर हैं उनको बुलाना चाह रहे हैं, शायद पुतिन को बुलाया है, इस तरह के लोगों को बुला रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि थर्ड वर्ल्ड के किसी भी लीडर को स्टेज पे बिठाया जाएगा। नीचे जो सेकंड टियर पे जो जगह होती है VIPs की, उसमें बैठे, उसमें तो आपकी मुलाकात भी नहीं होती ज़ाहिर ट्रंप से या किसी सदर से या किसी उसके क्लोज एसोसिएट से। बाद में शायद रिसेप्शन वगैरह में कहीं कोई मुलाकात हो जाए, मगर मैं नहीं समझता कि सिंबॉलिक से ज्यादा कोई अहमियत होती है इस तरह की इन्विटेशन की। मगर हमारे यहाँ जैसे कहा आपने, एक नॉड, एक विंक से तकदीरें बदल जाती हैं। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ छोटी सी ब्रेक हो, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कुर्रम पर। हम बंकर को ले लेते हैं, दूर बंकर में फिर आ जाते हैं, फिर वापस में एक लड़ाई शुरू करते हैं। इंशाल्लाह मैंने कल ऑर्डर कर दिया है और बहुत जल्दी ये बंकर ही खत्म हो जाएंगे। लेकिन बात ये है कि फोर्सेस भी मौजूद थी वहाँ पर, उस वक्त उनको बनने क्यों दिया गया? ये दहशतगर्दी का मसला नहीं है, फिरकावारियत के अंदर एक नफरत के एलिमेंट में जो कुछ लोग इस्तेमाल हो रहे हैं, ये फाइनेंस हो रहे हैं। लोग कहते हैं हम तो गरीब हैं, कौन फाइनेंस कर रहे हैं? वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे कुर्रम का, जहाँ बहुत मसला भी रहा, उस पर भी हम बात करते रहे। उसके बाद अमन कायम करने की जो कोशिशें हुई हैं उस पर भी हम रेगुलरली इशू को कवर करते रहे हैं। अब जो अमन मुआहिदा था वो वहाँ दस्तखत उसके ऊपर हो गए। उसके बाद 3 दिन पहले ये इत्तला आई कि वहाँ जो मोर्चे बने हुए हैं दोनों तरफ, उनको अब ख़त्म करने का जो प्रोसेस है उसको शुरू कर दिया गया है। शुरू में तो यही बताया गया कि उसमें भी
इतना वो कोई स्मूथ प्रोसेस नहीं था जितना बताया गया था या जितना उम्मीद की गई थी दोनों फरीकैन की तरफ से। इस मोर्चों को भी बचाने की कोशिश की गई, उसके बाद फिर ऑब्वियसली इंतज़ामिया इन्वॉल्व हुई और वो मोर्चे जो हैं अब बताया जा रहा है कि उनको गिराया जा रहा है। मगर इसके साथ साथ ये भी इत्तला आई है कि अभी भी अशिया की जो है वहाँ किल्लत है। लोग बार बार ये कह रहे हैं कि और वहाँ ट्रक्स आने चाहिए और सामान जो है वो पहुँचाना चाहिए, मगर अभी तक जितनी भी ट्रैफिक चली है उससे जो किल्लत है वो ख़त्म नहीं हुई, अभी भी मसाइल मौजूद हैं। इसके साथ साथ जो स्पेशल प्रोटेक्शन फ़ोर्स जिसका भी फ़ैसला किया गया था कि एक नई फ़ोर्स के लिए भर्तियां की जाएंगी ताकि वो वहाँ सिक्योरिटी जो है उसको बरकरार रखें, वो प्रोसेस भी शुरू हो चुका है। इस सारे मामले पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जावेद हुसैन, सहाफ़ी हैं, कुर्रम से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम टू द शो जावेद साहब। जावेद साहब, वेरी क्विकली सर पहले ये बताइएगा कि ये मोर्चों को ख़त्म करने का, मस्मार करने का जो प्रोसेस है ये शुरू हो गया है और कितनी स्मूथली ये चल रहा है? बिल्कुल, आज भी ये असिस्टेंट कमिश्नर अपर कुर्रम ने बताया कि आज भी बालिशखेल और खारकली में 4 मोर्चों को मजीद मिसमार कर दिया गया और कबाइल भी खुशी खुशी इस अमल पे खुश है और ताउन कर रही है इंतजामिया के साथ, और अगर इंतजामिया चाहे तो ये सारे मोर्चे बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे। अच्छा जावेद साहब, तो फिर ये बताइएगा कि सर एक तरफ अमन मुआहिदा भी साइन हो गया है, मोर्चे भी जो है उनको मिसमार किया जा रहा है, तो फिर भी अशिया की किल्लत अभी तक क्यों है? लोग शिकायत कर रहे हैं, क्या ट्रैफिक बहाल नहीं हुई, मसला क्या है? अमन मुआहिदे के बाद पारसिनार में धरना जारी था या कराची में MWM के, तो सारे धरने खत्म कर दिए गए। तूरी बंगश कबाइल के रहनुमाओं ने कहा कि अमन मादे के बाद ताउन करे, हुकूमत के साथ कोई इश्तियाल अंगेजी ना करे। दूसरी तरफ बगन जो इलाका है वहां पर अभी तक दफा 144 नाफिज है, उसके बावजूद मेन रोड पे धरना जारी है और जो अशिया, जो ट्रक को जो सामान आता है वो भी उन्हीं की मर्जी से आता है। सितमजरी भी ये है कि किनकी मर्जी से? आप कह रहे हैं कि जो लोग वहां एहतजाज कर रहे हैं वो सामान को रोक रहे हैं या ट्रक्स को रोक रहे हैं आने से? गुज़िश्ता रोज जो ट्रेड यूनियन के सदर है नजीर अहमद, उसने बताया कि पहले वहां पे जो ग्रुप्स है उनसे वो लिया जाता है इजाजत की कौन कौन से ट्रक पाराचिनार पहुंचाया जाए। बदकिस्मती से अभी तक जिन ट्रक को जिन सामान पर पाबंदी है उसमें बच्चों की दूध और अद्वियात शामिल है और LPG गैस और पेट्रोल जिनकी शदीद किल्लत है। पाराचिनार में 104 दिनों से कोई मेडिसिन का ट्रक या गाड़ी नहीं आई है और LPG और पेट्रोल का, जिसकी वजह से लोग शदीद मुश्किलात से दुचार हैं यहाँ पर पाराचिनार में। सर तो ये बताएं कि क्या अभी जो सामान आ रहा है या जितना भी आया है, क्या वो ऑब्वियसली उसके साथ सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती है, काफिले की सूरत में आ रहा है या ट्रैफिक रवानी से जारी है? नहीं, पहले गाड़ियां जिले औरंगज़ई का इलाका है टल, वहां पर FC का किला है, वहां पहुंचती है, तो उसके बाद बाकायदा तौर पर BD वगैरह सिक्योरिटी के सारे कुछ क्लियरेंस करके फिर टल से गाड़ियां निकाल के कन्वाई की शक्ल में पाराचिनार ले जाई जाती है। अच्छा, और सर दवाइयों का आपने पहले भी जिक्र किया, तो अस्पतालों में इस वक्त दवाइयों के अलावा क्यों बाकी जो अशिया की ज़रूरत है बीमार लोगों के लिए, क्या वो मौजूद हैं या उसकी भी अभी मसाइल जारी हैं? नौबत ये आ गई है कि डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल पाराचिनार में जो डॉक्टर है जो ड्यूटी सर अंजाम देते हैं वो प्रेस क्लब आते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि इसराइल और फलस्तीन में भी चीजों पर पाबंदियां नहीं है, दूसरी जानिब कुर्र में अद्वियात नहीं है, तो हम OPD में बैठ के सारा दिन लोगों को देख कर और वो तरसते हैं बीमारियों से और हम उनके लिए कुछ भी नहीं कर सकते। तो इसी वजह से वो लोग जितने भी डॉक्टर है, यंग डॉक्टर एसोसिएशन के प्रेस क्लब आ गए और प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कि हुकूमत को चाहिए कि जितना जल्द हो सके अद्वियात के हवाले से इकदाम होता है। अगर बाई रोड नहीं ला सकते तो हेलीकॉप्टर के जरिए जितनी अद्वियात और जरूरी, इस वक्त शदीद सर्दी है इलाके में, तो मौसमी बीमारियां हैं बच्चों की और बच्चों के लिए दूध नहीं है,
تو لوگ اس وقت بہت شدت کے ساتھ وہ انتظار میں ہے کہ کب ادویات اور دوسری. تو سر کیا انتظامیہ یا حکومت کوئی انتظام کر رہی ہے کہ جیسے آپ نے خود کہا کہ ڈاکٹرز بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کو فلائی ان کر لیں ایسی جو ضروری اشیاء ہیں, تو کیا حکومت اس پر کوئی کام کر رہی ہے یا ابھی یہ انتظار ہی ہو رہا ہے کہ سڑک کھلے گی تو سامان آئے گا؟ کئی کوشش ہے, ڈپٹی کمشنر کئی بتانا ہے کہ آہستہ آہستہ جتنا جلد ہو سکے ہم معاملات زندگی بحال کرے, پہلے مورچوں کو مسمار کرے. تو قبائل گلہ کر رہے ہیں کہ مورچوں کو مسمار کرنا تو شک نمبر 12 ہے, پہلے شک نمبر. جی جاوید صاحب کا آئی تھنک کنیکشن ہم نے لوز کر دیا. بہت بہت شکریہ جاوید صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم معلوم کرنے کی کوشش کریں گے کہ سردیوں میں اسلام آباد کی بارشیں اب اتنی کم کیوں ہو گئی ہیں. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے آخری حصے میں ہم ذکر کریں گے موسم کا اور اسلام آباد کا. سردیوں کا موسم ہے اسلام آباد میں, مگر ہم لوگ جو یہاں رہتے ہیں ہم تو ترسی گئے کہ بارش ہو. اس دفعہ تو بہت سی اطلاعات ایسی بھی آئیں کہ لاہور شہر میں بارش ہو گئی مگر اسلام آباد میں بعد میں بارش نہ ہوئی. اب بارش نہیں ہوتی تو ڈرائنس تو ایک طرف, اس کے علاوہ اب جو اسموگ جس کو ہم پنجاب اور لاہور سے وابستہ کرتے تھے وہ اب ہمیں اسلام آباد میں بھی نظر آتی ہے. ویزیبلٹی کا بھی ایشو ہے, کھانسی زکام فلو یہ بھی معاملے ہم دیکھ رہے ہیں. تو آج ہم اس پہ بات کریں گے کہ یہ کیوں جو ہے یہ تبدیل ہوا ہے ایک ایسے شہر میں جہاں اسلام آباد خاص طور پہ دسمبر کی بارش جو ہے تو بہت ایک روٹین کا معاملہ ہوا کرتا تھا. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں دانش بیگ صاحب, ماہر موسمیات ہیں. ویلکم ٹو دا شو دانش صاحب. سر کیوں نہیں ہوتی بارشیں؟ دسمبر تو بہت مشہور ہوتا تھا اسلام آباد میں کہ اس میں بہت بارش ہوا کرتی تھی. اٹ یوز ٹو بی اے ویٹ ونٹر, بٹ اب تو پورا پچھلے سال بھی میرے خیال میں نومبر دسمبر میں ہم نے کوئی بارش نہیں دیکھی, اور اس سال بھی یہی ٹرینڈ ہمیں نظر آیا ہے. بہت شکریہ مجھے مدعو کرنے کے لیے, اس امپورٹنٹ ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے کوئی زیادہ بات نہیں کرتے. ہم سے بھی لوگ یہی پوچھ رہے ہیں کہ بارشیں کیوں نہیں ہو رہی, ہم ان کو بتاتے ہیں کہ ہم سے بھی ہم بھی ہر کسی سے یہ پوچھتے ہیں اور وہ بھی ہم سے یہی پوچھتے ہیں. تو یہ ہم کام تقریباً 3 سال سے کر رہے ہیں, ڈیٹا انالائز کر رہے ہیں, اس کے علاوہ ڈفرینٹ ٹیلکوز پارٹنرز کے ساتھ بھی ہم اس کو دے رہے ہیں ڈفرینٹ B2B B2C میں. تو بات کرتے ہیں کہ بارشیں کیوں نہیں ہوتی. تو پہلے بتاتا ہوں پہلے کیا ہوتا تھا اور اب کیا ہو رہا ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ جیسے موسم سرما کا آغاز ہوتا تھا اکتوبر نومبر میں, سردی پڑنا شروع ہو جاتی تھی اور ڈرائی فیز ہوتا تھا, وہ بارشیں نہیں ہوتی تھی. دسمبر جیسے ہی شروع ہوتا تھا تو بارشوں کی جھڑی شروع ہو جاتی تھی. اس کو ہم ایک پنجاب میں فوک ہے کہ جمعرات کی جھڑی تھی, وہ جھڑی ہوتی تھی جمعرات کو شروع ہوتی تھی اور اگلے جمعرات تک جاری رہتی تھی, 7 دن کی جھڑی ہوتی تھی. تو اسلام آباد جیسے ریجن اور پوٹوہار ریجن میں 4 سے 5 رینی ڈیز ہوتے تھے جو کلائمیٹ ڈیٹا ہمیں بتاتا ہے. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ کلائمیٹ چینج, یہ واٹ پیریڈ ٹائم پیریڈ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ؟ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس ڈیٹا ہے, یہ ہمارے پاس پچھلے 60 سالوں کا ڈیٹا ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ 20 سالوں سے یہ ٹرینڈ واضح ہونا شروع ہو گیا ہے جب سے 21st سینچری کا آغاز ہوا ہے. تو دسمبر میں اب آہستہ آہستہ جو رینی ڈیز ہیں, پہلے 4-5 اسلام آباد پوٹوہار کے ریجن میں ہوتے تھے, اب آہستہ آہستہ وہ شرنک ہو کے 1 دن آ گیا. اور اس میں جو سب سے بڑا, اس سال تو ایک دن بھی نہیں تھا. اس میں جو بڑا فیکٹر ہے, ہمارے پاس جو سردیوں کے سسٹمز آتے ہیں وہ زیادہ تر کیسپین سی سے آتے ہیں, میڈیٹرینین سی سے آتے ہیں, ترکی کی ریجن سے آتے ہیں. اب وہ آتے تو ہیں لیکن بارشیں برساتے جیسے ہی وہ ایران اور افغانستان میں پہنچتے ہیں تو ان میں نمی کی مقدار ختم ہو جاتی ہے, جو کلاؤڈز ہوتے ہیں یا ہوا ہوتی ہے, وہ ختم ہو جاتی ہے. ابھی آپ نے ذکر کیا کہ لاہور میں بارش ہو گئی ہے, ہمیں لاہور کیا پتہ جانا پڑے, وہ بھی ایک کلائمیٹ چینج ہے. یہاں پہ ہمارے پاس سے خشک بادل گزر جاتے ہیں, لیکن وہ بے آف بنگال کے پاس پہنچتے ہیں, انڈین پنجاب لاہور اور ہریانہ والی سائڈ پہ پہنچتے ہیں, وہ پھر سے چارج ہو جاتے ہیں انڈین اوشن کے گرم ہونے کی وجہ سے. تو یہ سارا جو امپیکٹ ہے یہ ہماری رین فال پہ آ رہا ہے. اور اس سے ایک اور امپیکٹ بھی ہے کہ دسمبر میں پہلے جب بارشیں ہمارے پاس ہوتی تھی تو مری اور گلیات اور اس ریجن سارے میں سنو فال بھی ہوتی تھی, اور جو ہمالائز کے ریجن ہے. تو آہستہ آہستہ وہ جو ٹرینڈ ہے وہ جنوری میں آ گیا. اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ آئے گا وہ یہ ہے کہ دسمبر میں اگر بارشیں اور برف باری زیادہ ہو تو وہ جو برف ہوتی ہے وہ سولیڈیفائی ہو جاتی ہے, اس کا پازیٹیو امپیکٹ آتا ہے ہمارے ریزروائر پہ. لیکن جنوری میں مین ٹیمپریچر بڑھ جاتے ہیں اور فیبرری میں بڑھ جاتے ہیں تو وہ اس طرح سولیڈیفائی نہیں ہوتی, تو اگلے سال پہ دریاؤں میں پانی بھی کم آتا ہے. تو اب اسموک کی جیسی بات کی تو اس کا جو امپیکٹ ہم 3 ڈسکس کر لیتے ہیں. اسموک جو بڑھتی
بڑھتی جا رہی ہے उसका एक जो रीज़न है वो यही है कि दिसंबर की बारिशें कम हो गई हैं और लाहौर और नीचे पंजाब रीजन इवन इस्लामाबाद में स्मोक की इंटेंसिटी बढ़ती जा रही है। और दूसरा इम्पैक्ट जैसे हम पोटोहार में रेनफेड एरिया बारानी एरिया इसको कहते हैं, तो यहाँ पर जो एग्रीकल्चर डिपेंडेंट है रबी क्रॉप का वीट का वो सारा बारिशों पे इन्हसार है। दिसंबर की बारिश नहीं होगी तो यील्ड जो आएगी वो काफ़ी कम आएगी और उसके बाद फिर स्मोक का आपने जैसे जिक्र किया तो फिर वायरल इन्फेक्शन और उनका जो दौरानी है वो भी तवील होता जा रहा है। अच्छा सर, तो ये बताएं कि क्या आपके पास अब इतना डेटा है ये कहने के लिए कि जी बारिश जनवरी में जो जितनी होती है इट कॉम्पेंसेट्स फॉर द फैक्ट कि दिसंबर में नहीं हो रही? क्या मतलब कि इतना डिले आ गया है सिर्फ कि इज इट जस्ट अ मैटर ऑफ अ डिले ऑफ अ मंथ, या जो नंबर्स हैं या जितनी बारिश हो रही है उसमें भी कमी आपको नजर आ रही है? टोटल जो वॉल्यूम है बारिश का या अमाउंट है दिसंबर और जनवरी में बारिशें वैसे तो बढ़ रही हैं लेकिन वो डेफिसिट को पूरा नहीं कर पा रही जो दिसंबर का है, तो ओवरऑल रेंज डिले भी हो रही हैं और विंटर सीजन हमारा श्रिंक भी हो रहा है, दोनों चीजें। तो सर इसका जो इम्पैक्ट मतलब कि शहर के अंदर तो हम बात करें बट खास तौर पे जो अब ज़राअत पे असर पड़ा है या जैसे आपने कहा क्रॉप्स पे पड़ा है, इसका कोई हल है या यही एक्सेप्ट ही करना पड़ेगा कि जितना यहाँ गंदम उग जाता था पहले इस इलाके के अंदर अब उतना नहीं उग पाएगा? इसका इम्पैक्ट ये है कि एक चीज़ होती है ग्रोइंग डिग्री डेज, हमें जो क्रॉपिंग पैटर्न है उसको थोड़ा शिफ्ट करने की जरूरत है, इस पर रिसर्च की जरूरत है कि हम थोड़ी क्रॉप को लेट लगाएं ताकि वो फिर उस बारिशें उसको उसी तरह मिल जाए। अगर हम क्रॉप अक्टूबर में लगा रहे हैं तो उसको कोशिश करें नवंबर और नवंबर के लास्ट में लगाएं, तो ये एक इम्पैक्ट इसका अच्छा आ सकता है। अगर हम इज दैट समथिंग जो हुकूमत हम कहें काम कर रही है इस डेटा कलेक्शन पे और ये जो इंफॉर्मेशन है उसको फिर डिस्ट्रीब्यूट भी किया जा रहा है लोगों तक, खास तौर पे जो ज़राअत में काम कर रहे हैं जो फार्मर्स हैं? इसका रिसर्च तो पाकिस्तान में जारी है, जैसे क्लाइमेट का और एग्री का एक बड़ा मतलब चोली दामन का साथ है, तो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन, हमारी ऑर्गेनाइजेशन भी, इवन हम वेदर वाले और साथ बाखबर किसान के साथ इस पे काम कर रहे हैं, R&D कर रहे हैं और हम जो इन्फॉर्मेशन इस तरह की है जैसे मैंने आपको बताई है ये हम अपने फार्मर्स को एडवाइजरी भी देते हैं। इवन हमारी जो ऐप है उसके थ्रू हमने 2 दिन पहले ही ड्राउट अलर्ट भी एक निकाला था इस्लामाबाद के रिहायशियों के लिए, उनमें यही ताकीद की थी कि बारिशें काफ़ी कम है, पिछले 70 दिन से कोई खातिर खा बारिश नहीं हुई, तो आप लोग इतना कर लें कि पानी के इस्तेमाल कम से कम करें, यानी कि अपनी गाड़ियां ना धोया करें, गाड़ियां सर्विस ना कराया करें, या वैसे भी फर्ज करें मोटर अब ऑन कर दी है तो पानी बहने का इंतजार ना करें, पहले ही बंद करें, थोड़ा थोड़ा बचा लें। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन बस इतना ही, विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।